بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إني أسألك علما نافعا، اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. تمام تعریفیں اس اللہ رب العالمین ہی کے لیے لائق و سزاوار ہیں جس نے مجھے اور آپ کو پیدا کیا، میرے اور آپ کی رشد و ہدایت کے لیے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کے اندر مبعوث کیا. انگنت درود و سلام ہو اس آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کے آل پر، اہل بیت پر، تمام بزرگان دین پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. بزرگو، عزیز نوجوانوں، پیارے بچوں، پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے اس جمعہ میں
جس عنوان کے تحت مجھے لب گشائی کرنی ہے وہ انفاق فی سبیل اللہ ہے۔ الحمدللہ انفاق فی سبیل اللہ کے اوپر بے شمار بیانات ہوتے رہتے ہیں، لیکن خصوصی طور پر رمضان کے مہینے میں لوگوں کو ابھارنے کے لیے، لوگوں کو جذبہ دلانے کے لیے انفاق فی سبیل اللہ کے عنوان پر بیانات کیے جاتے ہیں۔ انفاق فی سبیل اللہ کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ایک دو جگہ نہیں بلکہ قرآن کے اندر 114 سورتیں ہیں، اور ہر سورت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کم و بیش لوگوں کو اس چیز کے اوپر ابھارا ہے کہ اے لوگوں، میں نے جو کچھ بھی تمہیں دے رکھا ہے اس میں سے تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرو۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنا یہ اتنی بڑی نعمت ہے، یہ اتنی بڑی دولت ہے کہ انسان کو اس کا فائدہ اگر معلوم ہو جائے، یقین جانے کہ وہ اپنی ساری دھن دولت اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کر کے ایک مسافر کی طرح زندگی گزارنے کو پسند کرے گا۔ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود قرآن کے اندر بیان فرمایا ہے کہ انسان کی موت جب آ جاتی ہے، وہ موت کے قریب آ جاتا ہے اور یا مر جاتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے فریاد کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے درخواست کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے پوچھتا ہے کہ اے اللہ، میری اس موت کو ایک لمحے کے لیے تاخیر کر دے، ایک لمحے کا موقع مجھے دے دے، میں گھر جاؤں گا اور میرے گھر میں بہت سارا مال موجود ہے، اس سارے مال کو میں تیرے راستے میں خرچ کر کے میں صالح اور نیک لوگوں میں میں اپنا شمار کر لوں گا۔ اندازہ کیجئے دوستو، انسان کی موت کا جب آ وقت آ رہا ہے، اس وقت یہ انسان یہ آرزو کر رہا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ موت کا وقت وہ وقت ہوتا ہے، اس کے سامنے تمام حقیقتیں کھل کر کے سامنے آ جاتی ہیں، اور وہ فرشتوں کو دیکھ لیتا ہے اور قبر کے عذاب کو وہ دیکھ لیتا ہے، اور اسے معلوم ہو جاتا ہے کہ میں نے دنیا کے اندر مجھے کیا کرنا تھا اور میں کیا کر کے دنیا سے جا رہا ہوں۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ بھی انصاف کرنے والا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ بھی کہے گا کہ اے میرے بندے، میں نے تجھے 60 سال، 70 سال، 100 سال کی زندگی دی تھی، اس میں تو نے کچھ نہیں کر پایا، اب ایک لمحے کا وقت تو مانگ رہا ہے، اب میرے پاس ایک لمحے کا وقت تجھے دینے کے لیے نہیں ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون ہے کہ جو بھی مر جاتا ہے اسے دوبارہ دنیا کے اندر نہیں لوٹایا جاتا۔ تو لہذا دوستو، مجھے اور آپ کو چاہیے کہ خصوصی طور پر رمضان کے مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، فکر کرنی چاہیے، اور جو کچھ بھی بن سکے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں دینا چاہیے، کیونکہ اس مہینے میں جو بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرتا ہے اور جو بھی نیک اعمال انجام دیتا ہے، دیگر مہینوں کی بنسبت اللہ تبارک و تعالیٰ اس مہینے میں اجر و ثواب کو بڑھا دیتا ہے۔ اب آئیے، خطبہ مسنونہ میں میں نے آپ کے سامنے سورہ آل عمران کی ایک آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں سب سے اچھی چیز خرچ کرو، سب سے پسندیدہ چیز خرچ کرو، اور سب سے زیادہ تمہاری محبوب چیز ہے اسے خرچ کرو، اور سب سے پیاری چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرو، کیونکہ یہ نیکی ہے۔
اگر تم نیکی کو حاصل کرنا چاہتے ہو تو اپنی پیاری چیز کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنے کا مطالبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا۔ اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، تم میں سے کوئی بھی انسان ہرگز نیکی کو حاصل نہیں کر سکتا، نیکی کو پا نہیں سکتا جب تک کہ تم اپنی محبوب چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ نہ کرو۔ اور تم جو کچھ بھی خرچ کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جاننے والا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معلوم کر لینے والا ہے۔ تو یہ آیت کریمہ جیسے ہی نازل ہوئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ محبوب چیز کو اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنا ہے، صحابہ اکرام کے کانوں میں جب یہ آیت کریمہ پڑی، حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے عرض کرتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرا ایک باغ ہے اور بڑا فائدہ مند باغ ہے اور میرا بڑا محبوب باغ ہے، بڑا نفع دینے والا باغ ہے، لہذا میں اس باغ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس باغ کو لے لیں، آپ کی مرضی جہاں چاہے وہاں خرچ کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے ابو طلحہ انصاری، تو نے بہت نفع بخش تجارت حاصل کی، تو نے بہت ہی نفع دار مال حاصل کیا ہے، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم اپنے اس باغ کو اپنے رشتہ داروں میں بانٹ دو، اپنے قریبی لوگوں میں بانٹ دو، اپنے چاچا زاد بھائیوں میں بانٹ دو، اپنے خالہ زاد بھائیوں میں بانٹ دو۔ کیوں؟ دیکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو یہ تعلیم دی ہے کہ سب سے زیادہ حق ہمارے پیسوں کے اوپر ہمارے رشتہ داروں کا ہوتا ہے، ہمارے قریبی لوگوں کا ہوتا ہے، ہمارے گاؤں والوں کا ہوتا ہے، مساکین کا ہوتا ہے، مظالمین کا، مظلومین کا ہوتا ہے۔ تو لہذا ہم اس مال کو سب سے زیادہ ان لوگوں کے اوپر خرچ کرنی چاہیے۔ جب بندہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے خاطر خرچ کرتا ہے یقیناً وہ بندہ نیکی کو حاصل کرنے والا ہے، وہ بندہ نیک انسان ہے، وہ بندہ محسن انسان ہے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک بھی اس کی قدر و منزلت ہے اور دنیا والوں کے نزدیک بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اس مقام پر لے جائے گا، قدر و منزلت سے اسے نوازے گا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ یہ آیت کریمہ کے اوپر عمل کرتے ہیں۔ دیکھیے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ بیمار ہو جاتے اور بیماری کی حالت میں ان کے اندر خواہش پیدا ہوتی ہے کہ میں مچھلی بنا کر کے کھاؤ، اپنی بیوی سے کہتے کہ مجھے مچھلی پکا کر کے کھلاؤ۔ خادموں کو بلایا جاتا ہے، کہا جاتا ہے کہ عبداللہ ابن عمر بیمار ہے لہذا ان کو مچھلی کھانے کی خواہش ہے، ان کے لیے مچھلی تلاش کر کے لاؤ۔ خادمین جاتے ہیں، بڑی تلاش کے بعد ایک مچھلی ان کو ملتی ہے اور لا کر کے گھر میں دیتے ہیں اور ان کی بیوی اس مچھلی کے گوشت کو پکاتے ہیں، مچھلی بھونتے ہیں اور سالن ان کے سامنے رکھ دیتے ہیں اور کھانے کے لیے جب بیٹھتے ہیں تو ایک سائل آ جاتا ہے، ایک سائل آ جاتا ہے اور آ کر کے عرض کرتا ہے کہ اللہ کے نام پر کچھ کھانے کے لیے ہو تو دو۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ اس مچھلی کا سالن لے جاتے ہیں اور سائل کے ہاتھ میں تھماتے ہیں۔ بیوی کہتی ہے کہ تمہاری تو شدید خواہش تھی، تم بیمار ہو، تمہاری خواہش ہے مچھلی کھانے کی، لہذا آپ مچھلی کھا لیں، ہم اسے پیسے دے دیتے ہیں۔ تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب میرے اور آپ کے دماغ میں ہونا چاہیے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے جب تک تم اپنی پسندیدہ چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ نہیں کرو گے نیکی کو پا نہیں سکتے۔ آج میرے سامنے ایک
ایک طرف پیسہ ہے ایک طرف مچھلی ہے، میری محبت مچھلی کے اوپر ہے، لہذا پیسہ میری خواہش نہیں ہے، لہذا میری خواہش مچھلی ہے، میں اپنی محبوب چیز کو اپنی سائل کو دیتا ہوں۔ تو مچھلی بھی انہوں نے دے دی اور پیسہ بھی انہوں نے دے دیا۔ دوستو ذرا اپنے سینے کے اوپر ہاتھ رکھ کر کے اس بات کا جائزہ لو، یہ آیت کریمہ ہمارے سامنے کتنی دفعہ گزری ہے؟ ایک دو دفعہ نہیں بلکہ ہزاروں دفعہ یہ آیت کریمہ ہمارے آنکھوں کے سامنے سے گزرتی ہے۔ جب بھی ہم قرآن کی تلاوت کرتے ہیں یہ آیت کریمہ ہمارے سامنے آ جاتی ہے، دروس میں ہمارے سامنے یہ آیت کریمہ آ جاتی ہے، تفسیر کے دوران یہ آیت کریمہ سامنے آ جاتی ہے، بیانات کے دوران یہ آیت کریمہ ہمارے سامنے آ جاتی ہے۔ کبھی ہم نے جائزہ لیا کہ مجھے بھی نیکی کو پانا ہے، مجھے بھی اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا ہے، لہٰذا میرے پسندیدہ چیز کیا ہے، میں اس چیز کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کروں۔ لہذا دوستو میں یہ کہتا ہوں کہ آج کے دور میں سب سے زیادہ انسان کی پسندیدہ چیز اس کا مال ہے، اس کا مال ہے۔ تو لہذا مال کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرو، مال کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں کے اوپر خرچ کرو، مال کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندیوں کے اوپر خرچ کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب اور پسندیدہ بندہ بننا چاہتے ہیں تو اپنے مال کو خرچ کرنا چاہیے۔ آگے آئیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں جو بھی خرچ کیا جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا نعم البدل عطا کرتا ہے۔ ایسی بات نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی دے دی، اللہ کے راستے میں دے دی، اس کا بدلہ نہ ملے، ایسی بات ہرگز نہ ہوگی۔ جو بھی اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا نعم البدل دے گا، اس کا دگنا دے گا، اس کا 700 گنا دے گا، اور اخلاص نیت کے مطابق بڑھ چڑھ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کرے گا۔ مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ آپ ایک گاڑی خریدتے ہیں 1,00,000 روپے میں، 1,00,000 روپے آپ نے ایک گاڑی کے اوپر ڈال دیا اور 3 ماہ 4 ماہ کے بعد وہ گاڑی بیچنے کے لیے جائے، آپ کو اتنی رقم ملتی ہے؟ یقیناً نہیں ملتی، بلکہ اس میں سے گھٹ جاتی۔ اور آپ نے اپنے دوستوں کے ساتھ عیاشی میں جو پیسہ خرچ کر دیا اس کا نعم البدل آپ کو ملتا ہے؟ یقیناً نہیں ملتا۔ اور اس کے علاوہ بے شمار چیزیں ایسی ہیں، فون آپ نے 1,00,000 روپے کا خرید لیا آپ اس کا نعم البدل نہیں پا سکتے، 50,000 کی ٹی وی خرید لی آپ کا اس کا نعم البدل ملنے والا نہیں ہے، اور 1,00,000 روپے کے کپڑے آپ نے خرید لیے اس کا بھی آپ کا نعم البدل ملنے والا نہیں ہے۔ لیکن 1 روپیہ اگر اللہ تعالیٰ کے راستے میں تم خرچ کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا نعم البدل تمہیں عطا کرے گا۔ یہ ہوائی بات نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، تم میں سے کون وہ انسان ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو قرض حسنا دے؟ اور اللہ تبارک و تعالیٰ آگے کہتا ہے یضاعفہ لہ ولو اضعافا کثیرا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدلے میں تمہیں بہت زیادہ مال عطا کرے گا۔ اگر 1 روپیہ خرچ کیا تو اس کا 700 گنا اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں دے گا۔ یہ نعم البدل ہے دوستو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ انسان کہتا ہے کہ یہ میرا مال ہے، میرا مال ہے، میرا مال ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تیرا مال کون سا ہے؟ تیرا مال وہ ہے جو تو نے کھایا، ہضم کر دیا، وہ تیرا مال ہے۔ اور تیرا مال وہ ہے جو تو نے پہن لیا اور کپڑے تیرے بوسیدہ ہو گئے، وہ تیرا مال ہے۔ تیرا مال کیا ہے؟ تیرا مال وہ ہے جو تو نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کر دیا، وہ تیرا مال ہے۔ اور اس کے علاوہ جو کچھ بھی مال بچ گیا وہ تیرا نہیں ہے بلکہ وہ تیرے وارثین کا مال ہے۔ کس کا مال ہے؟ وہ وارثین کا مال ہے۔ دیکھیں قارون مر گیا نا، ہم سب جانتے ہیں قارون مر گیا، اس کے پاس کتنا خزانہ تھا، 1 روپیہ بھی وہ اپنے ساتھ نہیں لے گیا۔ فرعون ظالم بادشاہ تھا، اپنے آپ کو قال انا ربکم الاعلیٰ کہنے والا،
پوری سلطنت کو اختیار کرنے والا، جب اس کے مرنے کا وقت آیا ایک روپیہ بھی وہ اپنے ساتھ نہیں لے جا سکا۔ آج بھی اس کی لاش موجود ہے، اس کی لاش کے پاس کھڑے ہو کر کے اس سے مخاطب کریں، پوری دنیا کے اوپر سلطنت مچانے والے اے فرعون، تیرے ساتھ آج تیرے ساتھ کون ہے؟ تیرا مال ہے، تیرا نوکر چاکر ہے، تیری بیوی ہے، کون ہے تیرے ساتھ؟ کوئی نہیں ہے۔ اگر کوئی میرے ساتھ ہے تو میرا خرچ کیا ہوا مال جو میری زندگی میں خرچ ہو، یہ تیرے ساتھ ہے دوست۔ قبر کے اندر تم کو رکھ کر کے، مٹی کے اندر دفن کر کے لوگ چلے جائیں گے، تمہاری اولاد بھی چلی جائے گی، تمہارے بھائی بہن بھی چلے جائیں گے، تمہارے رشتہ دار بھی چلے جائیں گے۔ تم قبر کے اندر پکار رہے ہو گے، کہہ رہے ہو گے کہ مجھے یہاں چھوڑ کر کے کہاں جا رہے ہو، میں یہاں تنہا ہوں، یہ قبر کے اندر مجھے رکھ کر کے تم کہاں جا رہے ہو؟ کوئی تمہاری آواز کو نہیں سنے گا، لیکن قبر کے اندھیرے میں تمہارے قبر کو روشن کرنے والی اگر کوئی چیز ہے تو تمہارا دیا ہوا مال ہے جو اللہ کے راستے میں دیا، تمہارا وہ مال ہے جو یتیموں کے اوپر خرچ ہوا، تمہارا وہ مال ہے جو مظلوم کے اوپر خرچ ہوا، تمہارا وہ مال ہے جو بیواؤں کے اوپر خرچ ہوا، یہی وہ مال ہے جو تمہارے قبر میں تمہارا ساتھی بن کر کے، تمہارا رہبر بن کر کے، تمہارا دوست بن کر کے قبر کے اندر تمہارے ساتھ زندگی بسر کرے۔ لہذا دوستو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے پیچھے تین چیزیں جاتی ہیں، کیا جاتی ہیں؟ تین چیزیں اس کے پیچھے جاتے ہیں، اس کے آل اولاد، اس کا مال اور اس کے اعمال، یہ تین چیزیں جاتی ہیں۔ کہاں تک جاتی ہیں؟ قبر تک جاتی ہیں۔ رشتہ دار بھی قبر تک جاتے ہیں، مال بھی قبر تک جاتا ہے، اس کے اعمال بھی قبر تک جاتے ہیں، دو چیزیں واپس لوٹ آتے ہیں اور ایک چیز ہے نا اس کے ساتھ ہمیشہ باقی رہ جاتی ہے۔ اس کے رشتہ دار دفن کرنے کے بعد واپس آ جاتے ہیں اور اس کا مال بھی واپس آ جاتا ہے، لیکن اس کے اعمال جو ہے نا، چاہے وہ اعمال حسنہ ہو، اعمال سگیہ ہو، اچھے اعمال ہو، قبر میں اس کا ساتھی بنے گا، برے اعمال ہیں، برے اعمال بھی اس کے لیے قبر میں ساتھی رہیں گے۔ لہذا قبر کا ساتھی اچھا بنانا چاہتے ہیں تو اپنے حلال مال میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں کے اوپر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرو۔ کیوں؟ اس کے لیے کہ اس کا نعم البدل تمہیں دنیا کے اندر بھی ملنے والا ہے اور آخرت کے اندر بھی ملنے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور جگہ بیان فرمایا، جو بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو قرض حسنہ دیتا ہے، اس کے نعم البدل میں ہم انسان کو مال بڑھا کر کے دیں گے، اس کے گناہوں کو معاف کریں گے اور اس کی مغفرت بھی کریں گے۔ تین تین آفرین اللہ تبارک و تعالیٰ نے دے رکھی، گناہوں کی بخشش بھی ہو رہی، مال میں اضافہ بھی ہو رہا اور اس کے ساتھ ساتھ مغفرت بھی مل رہی۔ اور مرنے کے بعد انسان سب سے زیادہ محتاج مغفرت کا ہوتا ہے، مرنے کے بعد سب سے زیادہ محتاج انسان مغفرت کا ہوتا ہے، مغفرت کی دعاؤں کا ہوتا ہے۔ لہذا اگر مغفرت چاہتے ہو تو دنیا کے اندر اپنی کمائی کا ایک حصہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرو، یہ عہد کر لو، یہ ارادہ کر لو، میں 500 روپیہ کماتا ہوں روزانہ، میں 500 روپیہ کماتا ہوں روزانہ، تو میرے 500 روپے میں سے ایک حصہ میں اللہ کے راستے میں روزانہ، 500 روپے کمانے والا بندہ 30 روپے اللہ کے راستے میں نہیں نکال سکے، یقیناً نکال سکے۔ اگر کوئی بندہ 1000 روپے کما رہا ہے روزانہ، یہ عہد کر لے اس 1000 روپے میں سے 100 روپیہ میرا نہیں ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے، 900 روپیہ میرا ہے۔ اگر کوئی 1,00,000 روپے کمانے والا ہے، وہ عہد کر لے، نیت کر لے کہ اللہ تو مجھے روزانہ 1,00,000 روپیہ دے رہا ہے، اس 1,00,000 روپے میں سے 1,000 روپے میں روزانہ تیرے راستے میں خرچ کروں گا، عزم کر لیں، ارادہ کر لیں، یقیناً دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا اجر اور اس کے فائدے تمہیں دنیا کے اندر دکھاتا ہے کہ نہیں دکھاتا ہے۔ لوگوں نے تجربہ کیا، مشاہدات کیا ہے لوگوں نے، جو بھی بندہ اللہ تعالیٰ کے اوپر توکل کر کے اپنی کمائی کا ایک حصہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کر دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے انسانوں کو کبھی کسی انسان کا محتاج نہیں بنایا۔
کبھی کسی انسان کے سامنے ہاتھ پھیلانے والا نہیں بنایا، کبھی انسان کے سامنے مجبور نہیں کیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے در سے لے رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے در میں خرچ کر رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی اس انسان کو محتاج نہیں بنا۔ اور جو بندہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ نہیں کرتا ہے نا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو جب دینا آتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو لینے بھی آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو جب دینا آتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو لینا بھی آتا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے لینے کا انداز آپ نہیں پہچان سکو گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لینے کے انداز بڑے مختلف ہیں، بڑے مختلف ہیں، بڑے مختلف ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی کسی انسان کو بیماری کے ذریعے اس کا پیسہ نکال لیتا، کبھی مصیبت کو سر پہ ڈال کر کے اس کا پیسہ نکال لیتا ہے، کبھی کسی کے اوپر کوئی آزمائش ڈال کر کے پیسہ نکال لیتا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بخیلوں کے ساتھ لینے کے طریقے ہیں، آزمائش ہیں۔ آپ نے سنا ہوگا کہ اوناس، اوناس کا نام آپ نے سنا ہے کہ دنیا کا بہت بڑا مالدار، بہت بڑا مالدار، اتنا بڑا مالدار، آپ نیٹ پہ سرچ کر کے دیکھیں کہ آپ کو تصور بھی نہیں کیا جاتا کہ پوری دنیا کی دولت کو وہ اپنے قدموں کے نیچے رکھنا چاہتا تھا۔ بہت بڑا مالدار، جو عربوں میں ملینوں میں اس کا مال ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بیماری کے اندر ملوث کرتا ہے، اور ایسی بیماری میں ملوث کرتا ہے کہ اس کے ہاتھ بھی جھڑ جاتے ہیں، پیر بھی جھڑ جاتے ہیں، سب کچھ، یعنی ہاتھ بھی کام نہیں کر رہا، پیر بھی کام نہیں کر رہے، کان بھی کام نہیں کر رہے، اور یہاں تک کہ اس کی آنکھ بھی کام نہیں کر رہی، آنکھ کے پلکیں بند ہو گئی، بند ہو گئی ہیں آنکھ کے پلکیں۔ اور ڈاکٹروں کا بڑے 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 دنیا کے بڑے بڑے مشہور ڈاکٹروں کو بلایا جاتا ہے علاج کرنے کے لیے، یہاں تک کہ ڈاکٹر تجویز پر تجویز کرتے ہیں، علاج پر علاج کرتے ہیں، کوئی فائدہ نظر نہیں آ رہا ہے، کوئی فائدہ نظر نہیں آ رہا ہے، جبکہ وہ ارب پتی ہے، ڈالروں میں، ملینوں میں جی رہا ہے۔ آج بھی اس کی تاریخ آپ کو گوگل کے اندر ملے گی، اٹھا اٹھا کر کے دیکھیں پڑھے معلوم ہوگا۔ آخر میں کچھ آدمیوں میں سے ایک آدمی اس کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ تو اتنا روپیہ خرچ کر رہا ہے اپنے اوپر، تیری پلک بھی نہیں اٹھ رہی ہے۔ ڈاکٹروں نے پلک کو دکھانے کے لیے ایک تجویز کی تھی کہ سلیشن لگا دیتے تھے، صبح ہوتی تھی تو سلیشن لگا دیتی آنکھ کو اس طرح، اور جب رات ہو جاتی تھی تو ڈاکٹر سلیشن کو نکال دیتے تھے، آنکھ ایسے ہی جھڑ جاتی تھی۔ ایک آدمی جا کر کے اس سے سوال کرتا ہے، پوچھتا ہے کہ تیرے پاس اتنی دولت ہے، تیری آخری خواہش کیا ہے ذرا؟ اوناس کہتا ہے کہ میری آخری خواہش یہ ہے کہ میں جب تک زندہ رہوں میری زندگی میں ایک مرتبہ اپنی طاقت کے بل بوتے یہ پلک مارنا چاہتا ہوں، ایک مرتبہ اپنی پلک مارنا چاہتا ہوں، اگر یہ میرا علاج ہو گیا تو میں ساری دولت خرچ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے دوستو، ہم ہزاروں دفعہ پلک کو مارتے ہیں، ہزاروں دفعہ پلک کو مارتے ہیں، ہزاروں دفعہ ہمارا دل دھڑکتا ہے اور ہمارے ہاتھ کام کر رہے ہیں، ہمارے پیر کام کر رہے ہیں، ہماری آنکھ کام کر رہی ہے، ہماری ناک کام کر رہی ہے، ہمارے کان کام کر رہے ہیں، لیکن ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں دینے سے کتراتے ہیں۔ اس سے سوال ہو رہا ہے، کہہ رہا ہے ایک مرتبہ میں اپنی قدرت سے، اپنی طاقت سے پلک مارنا چاہتا ہوں، اس کے بدلے میں ساری دولت بھی مجھے دینی پڑی تو دینے کے لیے میں تیار۔ لہذا دوستو، اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کرے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، انفق یا ابن آدم انفق علیک، اے ابن آدم اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تو اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کر، میں تیرے اوپر خرچ کروں گا۔ اور جس بندے کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ خرچ کر دے، ایسا انسان غریب ہو سکتا ہے؟ ایسا انسان کبھی کنگال ہو سکتا ہے؟ ایسا انسان کبھی محتاج ہو سکتا ہے؟ یقین جانے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کی دینے والی ذات ہے، اللہ
اللہ تعالیٰ کہتا ہے، کیونکہ یہ حدیث حدیث قدسی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم راوی ہیں، بیعت کس کی ہو رہی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہو رہی ہے۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ میں تیرے اوپر خرچ کروں گا، تم میرے راستے میں خرچ کر۔ اللہ ہم غیروں کے سامنے جا کر کے ہاتھ اٹھا کر کے مانتے ہیں، ہمیں شرم نہیں آتی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سے سامنے مانگنے سے ہمیں شرم آتی ہے، اور دین کے خلاف پیسہ خرچ کرتے ہیں اس وقت ہمیں شرم نہیں آتی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں جب خرچ کرنے کی بات آتی ہے تو ہمیں شرم آتی ہے۔ اللہ اکبر، منافقین کی بہت بڑی علامت ہے دوستو، منافقین کی بہت بڑی علامت ہے، لہذا اس بری علامت سے مجھے اور آپ کو بچنا چاہیے۔ یہ میں آپ لوگوں سے مخاطب نہیں ہوں، بلکہ خود میں اپنے آپ سے مخاطب ہو کر کے کہہ رہا ہوں کہ یہ جو علامت ہے کہ دیگر چیزوں میں خرچ کرنا، اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرنا، یہ منافقین ہونے کی علامت ہے۔ سب سے بڑا منافق میں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنے سے میں کتراتا ہوں اور دیگر چیزوں میں خرچ کرنے سے میں کبھی نہیں کتراتا۔ آگے بڑھیے، دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے میری زندگی میں دو خواتین کو ایسے دیکھا ہے، دو خواتین کو میں نے دیکھا ہے جو سب سے زیادہ سخی اور سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنے والی۔ پوچھا گیا وہ دو خواتین کون ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسری عورت ہے حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ دونوں بہنیں ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ دو بیٹیاں ہیں، ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ ہے، وسلم کی بیوی ہے۔ حضرت عائشہ کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جو بھی ان کو پاکٹ منی ملتی تھی وہ سارا پیسہ حضرت عائشہ جمع کرتی تھی، جب پورا پیسہ جمع ہو جاتا ان پیسوں کو لے جا کر کے اللہ تعالیٰ کے بندوں میں خرچ کر دیتی۔ عورتوں سے میں کہتا ہوں کہ عورتیں اگر نماز پڑھتی ہیں، روزہ رکھتی ہیں، زکوٰۃ دیتی ہیں تو اچھی بات ہے، لیکن زیادہ سے زیادہ نفلی صدقات خیرات بھی کرنی چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص کر کے عورتوں سے کہا کہ میں نے جہنم میں اکثریت عورتوں کی دیکھی ہے، لہذا اے عورتوں کی جماعت تم زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرو۔ میں مرد حضرات سے بھی کہتا ہوں کہ اپنی کمائی کا ایک حصہ عورتوں کو بھی دیا کرو، اپنی ایک کمائی کا حصہ عورتوں کے حوالے کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ عورت بھی صدقہ کرنے کی حقدار ہے۔ کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ میری بیوی میرے ساتھ جنت میں جائے؟ لہذا عورتوں کے ہاتھ میں بھی پیسہ دے اور کہیں کہ ان پیسوں کو تم اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کر کے اپنا مقام جنت میں بناؤ۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حضرت زبیر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس جیسے ہی مال آ جاتا حضرت زبیر بن عوام ان کو خرچہ دیتے، اور اس خرچے میں سے شام نہیں ہوتی تھی، سب سے پہلے وہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرتے۔ یہ دیکھو عورتوں کی خاصیت، شام نہیں ہوتی تھی، وہ پیسہ اپنے پاس رکھنا نہیں چاہتی تھی، سب سے پہلے وہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرتی اور اس کے بعد رات میں سونے کے لیے ہو جاتی۔